ہجرت بنیادی طور پر سے اسلامی ریاست کے قیام کی وہ بنیاد اور اساس تھی کہ جس کے برکتوں سے اللہ نے اسلامی ریاست کا تشخص اور اسلامی ریاست کا قیام عمل ملایا. تو گویا سن ہجری کا آغاز کر کے اس امت کو یہ پیغام دیا کہ یہ امت صرف جشن منانے والی نہیں ہے, یہ امت ماتم کرنے والی نہیں ہے, یہ ایک پریکٹیکل امت ہے اور یہ اسلام کی احیاء اور اس کی بقا اور اس کی سلامتی اور اس کی عظمت کے لیے ہر وقت اپنی زندگی میں قربانی دینے کے لیے تیار ہے. لہذا سن ہجری سے نبی علیہ السلام و السلام کی ہجرت سے اسلامی قمری سالوں کا آغاز ہوتا ہے. لیکن یہاں دو طرح ہے, عبادات کا تعلق شمسی اعتبار سے بھی ہے, عبادات کا تعلق قمری کے اعتبار سے بھی ہے. اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کی سہولت کے لیے عبادات کے اوقات اور مہینوں کے لیے تو قمری مہینوں کا اعتبار کیا اور عبادات کے اوقات روزمرہ کے لیے اللہ رب العزت نے شمسی نظام کے ساتھ ہی اوقات کو قائم کیا. چنانچہ نماز کے اوقات سورج کی روشنی کے ساتھ ہے, طلوع کے ساتھ, غروب کے ساتھ, استواء کے ساتھ. لیکن رمضان المبارک شمسی نہیں رکھا, قمری رکھا, اور وہ قمری اس لیے رکھا کہ اگر رمضان جون میں ہوتا تو ساری زندگی جون کے روزے رکھتے رہتے, امت نڈال ہو جاتی. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ یہ کام کر سکتے تھے ساری زندگی جنوری کے روزے ہوتے, لیکن ہم بلندری دیکھ کر تو جنوری کو بنیاد بناتے ہیں. حالانکہ آسٹریلیا اور اتنے ملک ہیں اس میں جنوری میں شدید ترین گرمی ہوتی ہے, تو لہذا ان کے لیے وہاں گرمی, ہمارے لیے جنوب میں گرمی. اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کو پورے 12 مہینوں میں گھما دیا تاکہ بہار ہو تب بھی روزہ, خزاں ہو تب بھی روزہ, سرما ہو تب بھی روزہ, گرما ہو تب بھی روزہ. لیکن دوسری طرف نمازوں کے اوقات کے لیے اللہ رب العزت نے سورج کو بنیاد بنایا. لہذا میرے قابل احترام دوستو, یہ دونوں شمس و قمر برابر ہماری زندگی کا داغا کاٹ رہے ہیں. ہر آنے والا دن ہمیں اپنی قبر کے قریب کر رہا ہے, زندگی سے دور کر رہا ہے. ہر آنے والا دن ہم اپنی قبر کی طرف آہستہ آہستہ جا رہے ہیں اور زندگی سے آہستہ آہستہ دور ہوتے جا رہے ہیں. لیکن غفلت اس قدر ہے, غفلت کے تالے اس قدر ہیں کہ ہمیں اس کا ہوش ہی نہیں ہے کہ ہمارا وقت کس طرح برباد ہو رہا ہے, کس طرح سال ضائع.
اس کا کبھی سوچا ہی نہیں. اللہ معلوم نے کہا کہ یہ جو وقت ہے نا یہ تلوار کی طرح ہے, تیز دھار کی طرح ہے. اگر تم اس سے کاٹ سکو تو اس وقت کا استعمال کر کے تم کاٹو گے, اور اگر تم نہیں کاٹ سکو گے تو یہ تمہیں کاٹ کے رکھ دے گا, تمہاری زندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. لہذا جن لوگوں نے دنیا میں کوئی بڑا نام کمایا, جنہوں نے دنیا میں بہت بڑا کچھ کیا, وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے وقت کا صحیح استعمال کیا. آج ہم سب کا وقت بہت ہی تیزی کے ساتھ, بہت بے دھیانی کے ساتھ بالاسف شدید ضائع ہو رہا ہے, بے مقصد ضائع ہو رہا ہے, بیکار چیزوں میں ضائع ہو رہا ہے. اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ جنتی جنت میں جائے گا تو وہ تمنا کرے گا, اس کو حسرت ہوگی. یہ وہ شخص جس نے ساری زندگی عبادت میں, ساری زندگی خیر میں گزاری, لیکن اس بندے کی بھی تمنا ہوگی کہ وہ میرا چند لمحے جو ہے وہ ذکر الہی کے بغیر کیوں گزرے. اگر وہ میرے چند لمحے بھی ذکر الہی کے ساتھ گزرتے تو آج مجھے مزید درجات کی بلندی نصیب ہو جاتی. میرے رب نے اس وقت کو بنیاد بنایا تو اوقات کو میرے رب نے قسمیں اٹھا اٹھا کر کہا. اللہ میں قرآن کریم کا اس کو دیکھتا ہوں, قرآن بتاتا ہے اور ان لمحوں کو غنیمت جان کے اب
دلیل کو قیمتی بنانے والا بن جا. آپ اندازہ کریں کہ ہمارے اکابر اور ہمارے بزرگ اوقات کا استعمال کس طرح کرتے تھے. حضرت مولانا انور شاہ کاشمیری رحمہ اللہ تعالی جن کو اللہ رب العزت نے ایک منفرد حافظہ عطا کیا, ان کے حافظے کی کیفیت یہ تھی کہ دارالعلوم دیوبند کے محترم حضرت قاری طیب صاحب بہت پریشان ہیں, افسردہ حال ہے. پوچھا کیوں پریشان ہے؟ کہا یہ انگریز مسلمانوں کے علم کا دشمن ہے, اس نے فلاں فلاں جگہوں میں ہمارے ادارے تھے ان کی لائبریریوں کو تباہ کر دیا, برباد کر دیا. ہمارے بڑوں نے, میں نے بڑی محنت کے ساتھ لائبریری بنائی, بڑی محنت کے ساتھ دنیا بھر سے کتابیں جمع کی. تو مجھے خطرہ ہے کہ وہ کہیں یہاں آ کر اس لائبریری کو ضائع نہ کر دیں. تو آنے والی امت کو, آنے والی نسل کو ہم دین کیسے پہنچائیں؟ تو یہ کشمیر کا بیٹا, کشمیر میں ایسے ندینے بھی پیدا کیے ہیں اور آج کل کے نمونے بھی پیدا کیے. ایک وقت تھا کہ یہاں سے ندینے نکلتے تھے, آج ایک وقت آیا کہ نمونے نکلتے. وہ ندینے پیدا کیے. تو انہوں نے کہا حضرت آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, میں نے اس لائبریری کی تمام کتابوں کو اول سے آخر تک پڑھا ہے اور یہ میرے رب کا کرم ہے کہ وہ ساری کتابیں میرے حافظے میں محفوظ ہو گئی ہیں. اگر یہ پورا کتب خانہ, پوری لائبریری ضائع ہو جاتی ہے تو اللہ رب العزت نے سلم اور شاہ کو یہ توفیق دی ہے کہ پورا مرتب کر سکتا ہوں. یہ کیسے ہوا؟ کہا دارالعلوم دیوبند میں فجر کے وقت اطلاع ملی کہ مولانا کاشمیری انتقال کر رہا ہے. تو تمام اساتذہ طلبہ جوڑے ہوئے ان کے گھر پہنچے. تو مولانا شبیر احمد عثمانی, شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ جب ہم ان کے گھر میں گئے تو دیکھا کہ آپ بڑی مشکل سے تکیا لگائے ہوئے, ایک چراغ کو روشن کیے ہوئے, بڑی مشکل سے ایک کتاب پڑھ رہے ہیں. تو مولانا شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ تعالی نے پوچھا حضرت زندگی ساری پڑھنے پڑھانے میں لگا دی, دنیا کا ایسا کون سا مسئلہ ہے جو باقی رہ گیا ہو, جو آپ کی نظروں سے نہیں گزرا؟ اس وقت وہ عالم ہے کہ باہر خبر پہنچی ہے کہ حضرت کا انتقال ہو گیا اور اس کر کی کیفیت میں بھی آپ کتاب پکڑے ہوئے مشکل کے ساتھ کتاب پڑھ رہے ہیں. اگر کوئی مسئلہ تھا, اللہ نے آپ کے سینکڑوں شاگرد پیدا کر رکھے ہیں, آپ ہمیں حکم کر دیں تو ہم اس کی تحقیق اور تفتیش کرتے. تو فرمایا
شبیر احمد اصل میں کہ رات میری روح کی غذا ہے اور جب تک یہ غذا ملتی رہتی ہے مجھے توانائی محسوس ہوتی ہے. ایک وہ وقت ہے اور ایک یہ وقت آیا کہ باقی کتابیں تو دور کی بات, قرآن نہیں پڑھ رہی امت. تلاوت قرآن کے لیے وقت نہیں. میں ایک حکیم اور دانا کا ایک جملہ دیکھ رہا تھا بہت دیر تک محسوس ہوا اس سے. کہا کہ جب بھی کسی کو کام کہنا ہو نا تو جو بیکار آدمی اس کو نہ کہنا, جب بھی کوئی کام کہنا ہو جو فارغ ہے بالکل اس کو نہ کہنا کیونکہ وہ مصروف زیادہ ہوتا ہے. اگر کسی کو کوئی کام کہنا ہے تو فارغ آدمی کو کبھی نہ کہنا کیونکہ وہ مصروف زیادہ ہوتا ہے. کسی مصروف کو کہنا اس لیے کہ وہ اپنی مصروفیت سے اس کے لیے بدل نکال دے. جتنا میرا جب اس مرسو میں پتہ یہ لگ سی کہ پورے ملک کا نظام حضرت نے ہتھے جا میرے قابل احترام دوستوں یہ زندگی اللہ نے ہمیں دی ہے. یہ بالکل اس طرح ہے کہ جس طرح آپ نے رینٹ پہ گاڑی لائی ہے, رینٹ پہ گاڑی لے کے آئے اور گاڑی آپ نے آ کر گھر کے پاس کھڑی کر دی, رینٹ چل رہا ہے تو لوگ کہیں گے کتنا بیوقوف آدمی ہے, روزانہ ہزاروں کا رینٹ جا رہا ہے گاڑی سے کام نہیں لے رہا. اسی طرح میرے رب نے ہمیں یہ جسم گاڑی کی صورت میں عطا کیا ہے, یہ اس نے امانت ہمیں عطا کیا ہے. ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس جسم کا استعمال صحیح معنوں میں کریں, اس کی مرضیات کے مطابق کریں, اس کو راضی کرنے کے لیے کریں. لیکن ہماری زندگی میں ہمارے اوقات ہمارے لمحات جس پوری طرح ضائع ہو گئے اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی. اور یاد رکھو جو قومیں وقت کا ضیاع کرتی ہیں ان قوموں کا نام و نشان مٹ جایا ہے. غلام قوموں کو وقت کی قدر کا پتہ نہیں ہوتا, آزاد قوم وقت کے ایک ایک لمحے کو استعمال کر کے امت کی سربلندی کے لیے محنت اور کوشش اور کاوش کر رہی ہوتی. میرے بہت ہی قابل احترام دوستوں یہ گزارشات کا مطلب یہ تھا کہ آج ہم سن عیسوی میں 2021 میں داخل ہو رہے ہیں اور یہ بڑی عجیب اور غریب بات ہے, بہت ہی عجیب. جو پڑھ لکھے دوست ہیں ان کے لیے کہ آپ 2021 کے کیلنڈر کو اور 1971 کے کیلنڈر کو موازنہ کریں, آپ کو ایک دن کا فرق نہیں لگے گا. بالکل 1971 کا کیلنڈر 2021 کا کیلنڈر, اس میں بھی 1 جنوری جینے کے لیے, باقی مہینوں کا بھی آغاز اسی طرح, اختتام اسی طرح. 1971 میں بھی وہی کریکٹر اور آج 2021 میں بھی 50 سال کے بعد
وقت اپنی تاریخ اور کروٹ بدلتا ہے. لیکن 2021 میں 1971 میں افغان اس ملک کے ساتھ ایک بہت بڑا سانحہ واقعہ ہوا اور وہ پاکستان کا دو لکھ ہوا تھا. پاکستان دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا. ہماری دعا ہے کہ اللہ 2021 کو اس طرح کی کسی آزمائی سے محفوظ فرمائے, اس طرح کی کسی آزمائی سے محفوظ فرمائے. اللہ رب العزت اس سال کو اس امت کے لیے خیر کا, برکت کا, عزت کا, عافیت کا, سلامتی کا سال بنائے, اور اللہ رب العزت ہمیں ان اوقات کو زیادہ سے زیادہ تلاوت قرآن کے ساتھ, ذکر کے ساتھ, شعر کے ساتھ, تحسین علم کے ساتھ, دوسروں کی بھلائی اور خیر خائی کے ساتھ اللہ کے اوقات کو استعمال کرنے کے ہمیں توفیق عطا فرمائے.